آپ کا سوال ہمیں حاصل ہوا تو ہم نے کہا اپنے برطانیہ سے اپنے مسئلے کی پوچھا، مجھے یہ معلوم کرنا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے بچے کے لیے کون سی دعا کی؟ میری تو اولاد نہیں، غالباً آپ کا نظریہ یہ ہوگا کہ وہی دعا آپ کریں جو ایک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اولاد کے لیے دعا کی تھی۔ محترمہ مسیح ظفر صاحبہ، سب سے پہلے تو آپ یہ واضح ہو جائے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے دعا نہیں کی بلکہ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی اپنے بیٹے کے لیے۔ اب قرآن مجید قرآن حمید میں ہے، وہ زکریا نادا رب بہو رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، یہ ان کی دعا۔ اس دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک ایک بشارت دی جن کا نام یحییٰ ہے۔ یہ 12-17 سورہ انبیاء آیت نمبر 18-9، یہ آپ یاد رکھیں گے۔